أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على سيدنا مولانا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم تمام طریقیں رب العزت کی ہیں جو تمام جہانوں کو پالنے والا ہے جس کی تمام جہانوں میں بادشاہت ہے جو ہر چیز کا حقیقی مالک ہے میں ہوں حکیم عامر شہزاد ڈسکا پاکستان سے جتنے بھی میرے دوست احباب میرے یوٹیوب چینل حکیم عامر شہزاد ڈسکا پر نئے ہیں وہ چینل کو سبسکرائب ضرور کیا کریں ناظرین اکرام میں آپ کی خدمت میں حکمہ قدیم کا مال جاتی رجحان ان کی گہری فکر امراض کے دفع کے لیے حفظان صحت پر ان کا فلسفہ ان کے مال جاتی واقعات اور ان کے اقوال عرض کرتا ہوں ناظرین اکرام آج ہم بات کریں گے امراض معدہ کی معدے کی امراض کلی کا ایک خاص چٹکا میں آپ کی خدمت میں عرض کروں گا جو کہ اسرار مخفیہ میں سے بڑی عام چیز ہے اور بڑا آسان ہے ناظرین اکرام سونڈ ایک تولہ سہاگا ایک تولہ بریاں سہاگے کو بریاں کرنے کے بعد آپ نے وزن کرنا ایک تولہ اور سوڈا چھ ماشا سوڈا بائی کارب یعنی میٹھا سوڈا چھ ماشا اور نمک سیاہ جو ہے وہ ایک تولہ اور ہینگ ہیرا خالص آپ نے لینی ہے ایک تولہ تمام چیزوں کو جو پیسنے والی چیزیں ان کو پیس لیں اور ہینگ شامل کر کر ناظرین اکرام ادرک کا تازہ عرق نکال کر ادرک کو کوٹ کر اس کو نچوڑ کر پانی نکال لیں اور اس عرق میں چار پہل کرنے کے بعد کھل کرنے کے بعد چنے کے برابر گولی بنا لیں ایک گولی صبح ایک گولی شام کو استعمال کرنے سے ناظرین اکرام درد شکم باؤ گولا خاص طور پر ری کا بننا یعنی ہوا کا بننا اور ری شکایت کے لیے مفید ہے فتق ری پر بہت ہی مفید ترین نسخہ میں نے آپ کی خدمت میں عرض کیا ہے تو ناظرین اکرام ری پیچس ہو پیٹ میں پورا پورا کی آواز آتی ہو یعنی ری کی علامتیں ہوں تو یہ گولیاں بڑیاں ہی مفید ثابت ہوتی ہیں مرض حیضے کے لیے بھی یہ تریاق ہے خوراک ایک گولی پانی کے ساتھ صبح ایک گولی پانی کے ساتھ شام کو استعمال کرنے سے پیٹ کے کلی امراض دور کرنے میں تیر بہادف گولیاں میں نے آپ کی خدمت میں کی ہیں ناظرین نسخہ دوبارہ کرتے ہیں سونڈ ایک تولہ سہاگا ایک تولہ سوڈا بائی کرب چھ ماشا نمک سیاہ ایک تولہ ہنگ خالص ایک تولہ تمام چیزوں کو جو پیسنے والی چیزوں کو پیسنے اور ملا کر ان میں ادرک کا تازہ عرق نچوڑ کر اس میں ڈالتے جائیں اور کھرل کرتے جائیں چار پہر برابر کھرل کرنے کے بعد ناظرین ہم چنے کے برابر گولی تیار کر لیں یہ گولیاں پیٹ کے امراض کلی کے لیے بڑی لاجواب ہیں باؤ گولا اور پیٹ میں ری بننا بھوک کی کمی اور ہاضم تام یعنی ہاضمے کی کمزوری کے لیے انتہائی مفید اور مجرب گولیاں ہیں جتنے بھی میرے دوست احباب میری ویڈیو کو پذیرائی دیتے ہیں ان کا بہت بہت شکریہ اللہ حافظ